अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं पीर गुलाम अली। अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए, खैर व आफियत फरमाए तमाम इंसानी और मुस्लिम उम्मत के ऊपर। अब आप लोगों के नसीब है, आप कर सके ना कर सके। मैं तो अब कोशिश कर रहा हूँ कि आप खुद ही अपना काम कर लें, वो भी सफली कॉलेज। ये देख, अमल तैयार हुआ था लेकिन मैं मुकम्मल तैयारी कर लिया। अब अमल को कुछ शुरू किया था। ये देखिए मैंने बनाया हुआ है और कुछ करने वाला लिखना है। तकरीबन 100 में पर अभी 25% अमल तैयार हुआ है, तो 75% अमल लिखने वाला है। आगे अब आपके नसीब है, अमल आपके सामने तैयार करूंगा। इसकी चाल जो है, अब मैंने इसे यहाँ से शुरू करना है। जैसे पहले अगर आपने भी अमल ये तैयार करना है, मेरी तरफ से मुस्लिम गैर मुस्लिम को इजाज़त है, मेरे चाहने वालों को, अगर आपने भी अमल तैयार करना है, ये कबूतर वाला अमल है मोहब्बत के लिए। इतना मजरब आपने आपके वहमो गमा और सोच से भी, जहां पर आपकी सोच खत्म होके बिल्कुल खामोश हो जाएगी ना, वहां से ये काम शुरू करता है। ये आप सोच लें। अब आपको भी ये अमल चाहिए तो एक तो वीडियो मुकम्मल वॉच करना, ताकि मैं कोई पागल नहीं हूं, कोई दीवाना नहीं हूं कि ऐसे शौक के साथ मैं आपको मेरा ये चलो किसी की रहनुमाई हो जाए। हर बंदे के पास पैसा नहीं होता, बड़े बड़े लोग मजबूर होते हैं अपने काम के लिए, तो आप अपना काम कर लें ऐसे जैसे मैं अमल बता रहा हूं। आगे आपकी मर्जी है। अब मैं इसकी तरतीब जो है आपको मुकम्मल, इसको इस्तेमाल करने का तरीका मुकम्मल आपको बताऊंगा। अगर किसी को मेरे नंबर की जरूरत है तो मेरा नंबर मैं आपको लिखा देता हूँ, व्हाट्सएप भी कॉलिंग भी, फिर मेरे ज़हन से भूल जाता है अक्सर ही। मेरा नंबर है 0311 फिर 1103257। दोबारा बोल देता हूँ, नंबर है मेरा 0311 फिर से 1103257। व्हाट्सएप भी और कॉलिंग भी, ठीक है। अब मैं, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, फिर मैं जिधर से चाल शुरू करूंगा मैं आपको वहां बताऊंगा और दिखाऊं करूंगा। इधर से मैंने शुरू किया, आप इधर से किया। आपने भी जब अमल को लिखना है, आपको सामने नजर आता होगा, अल्फाज भी नजर आते होंगे, आपने भी उसी तरीके से अमल को शुरू कर लेना है। अब इसकी मैंने चाल ये इसका शुरू करनी है, उसके बाद मैंने यहाँ आना है, उसके बाद मैंने यहाँ जाना है, उसके बाद वहां आना है और यहाँ जाना है। ये इस तरीके से इनकी चाल, पहले ये मैं अमल लिख लूं, आपको चाल की समझ आ गई, फिर आपको मैं दिखाता हूं। देखें भाई, अब यहां से लेकर ये अमल मैंने तैयार कर दिया। अब आपको अल्फाज की भी समझ आ रही होगी मैंने क्या लिखा है। यही अल्फाज आपने लिखने हैं, ये वाले। अब मैंने आना है इस खाने में, यहां पर मैंने आना है। इसकी चाल जो है यहां से मैंने शुरू करनी है। यहां से शुरू होगी, उसके बाद यहां आएगी, उसके बाद यहां जाएगी, फिर ये वहां आएगी, यहां पर आएगी, फिर ये यहां जाएगी। ठीक है, आपको समझ आ गई। अब मैं लिख लेता हूं, अब दिखा देता हूं मैं आपको। मैं वक्फा करता हूं ताकि वीडियो लगे। आप देख लें, ये भी अल्फाज आपको अच्छे तरीके से नजर आ रहे हैं, ये भी आपने लिख लिए। अब ये जो कबूतर का मैं पहले पंख लिखा, दाईं साइड का, सीधी साइड का पहले पंख लिख रहा हूं। अच्छा, अब मैंने ये लिखना है। इनकी चाल कोई नहीं है, इसकी भी चाल कोई नहीं है, ठीक है। इनकी भी आप तरतीब के साथ जैसे लिखा जाएगा आपने लिख लेना है, ऐसे भी ऐसे लिख लेना है। इनकी भी चाल कोई नहीं है, इन अल्फाजों की भी चाल कोई नहीं है, ठीक है। इनकी और इनकी चाल है, मैं जैसे लिखूंगा वैसे लिख लेना आपने। अच्छा, आप देख लें, ये भी अल्फाज मैंने आपको नजर आ जाने चाहिए, इसी तरीके से आपने लिखने। ये भी मैंने लिख लिए, ठीक है, लिख लिए गए। ये भी लिखा गया, ये भी लिखा गया। आपके जो आप पहले जो आप उसके बाद जो आपने पहले देखा, ये भी आपने ऐसे लिखने हैं। ये वाला जो है, ये ता है, ये मीम है, ये 3 बा पड़े हुए हैं, ये 2 शीनें पड़ी हुई हैं, ये भी आपने ऐसे लिखनी है। ये हा है, ये बे है, ये कौफ है, ये भी आपने ये लिखनी है। अब रह गया दरमियान वाला हिस्सा, ये भी आपको दिखाता हूं। इनकी भी चाल नहीं है, जिधर से मर्जी शुरू कर लें। अब ये देखें, आपकी मर्जी है, लेकिन मैंने इस अल्फाज से शुरू किया। ये हा है, ये ता है, ये मीम है, और ये मीम है,
اور یہ بھی میم ہے، ٹھیک ہے. آگے الفاظ تو آپ کو نظر آ رہے ہیں نا جو لکھے ہوئے ہیں عربی میں، ٹھیک ہے. یہ دیکھ لیں، میں گھما کر دکھا دیتا ہوں آپ کو تاکہ آپ کو الفاظ کی سمجھ آ جائے کیا لکھا ہوا. اب یہ پنکھ مکمل ہو گیا، اس کا یہ عمل تیار ہو گیا، ٹھیک ہے. اب میں اس کے اوپر آتا ہوں. اس کی جو چال ہے، اس سائڈ کی چال، یہاں کوئی چال نہیں، یہاں سے چال شروع ہوگی. جہاں میں ادھر آتا ہوں پھر بتاؤں گا، یہاں پر جدھر سے مرضی لکھ لیں، ٹھیک ہے. لو جی، یہ بھی آپ دیکھ لیں عمل مکمل ہی ہوگا. صرف آپ آ گئی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں سامنے آپ کو الفاظ دار الفاظ نظر آ رہا ہے. یہ پنکھ بھی آپ نے اسی طریقے سے لکھ رہے ہیں الفاظوں کو جیسے میں نے لکھے ہوئے ہیں. آپ ذرا جہاں پر چال لکھی جاتی، چال سمجھانی ہوتی ہے بقایا، تو آپ لکھ ہی لیں گے. اب جو اس کی چال میں نے شروع کرنی ہے یہاں سے، یہ والے سے. ایسے الفاظ آپ نے لکھنا ہے. یہ کا کو ایسے آپ نے لکھ کر ایسے ہی نیچے یہ بھی دینی ہے، اسی طریقے سے آپ نے کھینچ کر یہاں لانا ہے، ٹھیک ہے. اچھا، اس کی اب میں نے یہاں سے چال شروع کرنی ہے. یہاں پر الفاظ لکھنے کے بعد میں نے یہاں پر آنا ہے. یہاں سے الفاظ لکھنے کے بعد میں نے پھر اس کے نیچے جانا ہے. اس کے بعد یہاں آنا ہے، پھر میں نے وہاں جانا ہے، پھر ادھر آنا ہے، ٹھیک ہے. یہ اس کی چال ہے. اب میں لکھ دیتا ہوں. آپ نے بھی اسی جہاں پر میں نے آپ کو بتایا پہلے ایسے ہی، پہلے ادھر جانا ہے پھر ادھر جانا ہے، اسی طریقے. لو دیکھیں، اب میں نزدیک کر کے دکھا دیتا جو میں نے آپ کو لکھا، آپ کو اچھی طریقے سے نظر آئے. آپ اسی طریقے سے آپ نے بھی اسے لکھنا ہے، ٹھیک ہے. یہ کو میں پاگل نہیں ہوں، آپ کو پیسہ نہیں میں نے لینا، صرف میری ایک دل کی ہمدردی ہے. تو جو میں آتا ہوں وہ کہتا ہوں کہ ہر بندہ اپنا کام کرنے دے. میں سارا دن عمل ہی لکھتا ہوں، تو آپ کو بھی اگر آپ کو عمل کی ضرورت ہے آپ کو اچھے طریقے سے دیکھ لینا چاہیے، جیسے میں کوشش کر کے آپ کو دکھا رہا ہوں. اب الفاظ یہ رہ گئے ہیں، یہ رہ گئے، ایک دو میں لکھ لوں، یہ بھی اپنی مرضی سے جدھر سے لکھے جائیں. لو آپ دیکھ لیں، آپ عمل تیار ہو گیا. لیکن عمل تو آپ کی نظروں میں 7 منٹ میں تیار ہوا، لیکن نہیں، یہ عمل میں نے 12:05 پر شروع کیا تھا. اپنا ٹائم ہوتا ہے، ہمارے ٹائموں میں کوئی سوال نہیں ہوتا. تو اب تقریباً 20 منٹ ہو گئے، 1 گھنٹے 10 منٹ لگا اس عمل کو تیار کرتے ہوئے. ساتھ تجھے بھی دکھایا. یہاں پر نام آنے، آپ تفصیل سن لیں کیسے استعمال کرنا. یہاں پر آپ نے اپنے محبوب کا نام، اعلیٰ حب فلاں بن فلاں، اعلیٰ حق فلاں بن فلاں، یہ نام والی جگہ. بقایا اسی طریقے سے میں نے آپ کو پہلے جیسے چال سمجھائی ہے، ایسے چال اسے پہلے چال والے الفاظ ایسے لکھنے، دوسرے آپ جیسے میں نے لکھے ہیں یہ آپ لکھ سکتے ہیں. ٹوٹلی الفاظ دیکھ لیں، آپ کے سامنے پڑا ہوا ہے، اچھے طریقے سے اسکرین شاٹ لے کر اسے دیکھتے رہنا، ٹھیک ہے. اچھا، بنانے کا جو دن ہے اتوار سوار آپ کے لیے، جمعرات جمعہ آپ نے بنانا ہے، اس عمل کو تیار کرنا ہے. پہلے دن نکلنے کے ساتھ یا عصر اور مغرب کے، یا تقریباً 5-6 بجے کے ساتھ شام کو. اچھا، اب آپ نے کرنا کیا کہ جب عمل تیار کرنے سے پہلے آپ نے اپنے پاس اس عمل کا جو ہدیہ ہے 37 کلو 250 گرام، جسے ایک پاؤ کہتے ہیں، آپ نے گوشت لے لینا ہے کٹے بھینسے کا. ہڈی جس میں ہڈی زیادہ ہو گوشت کم ہو، وہ لے لینا اپنے، اور لے کر اپنے پاس رکھ لینا ہے. پاس رکھ کر اپنے پاس رکھ کر آپ نے 11 اگربتیاں اپنے پاس دکھا لینی ہے. ٹائم میں نے بتا دیا جس ٹائم آپ نے لکھنا ہے. اور بوال پینٹ لے لینی ہے. اسی طریقے سے آپ نے اسی طریقے سے ہی آپ نے بنانا ہے، اس عمل کو تیار کرنا ہے. ایسے کبوتر کو بنانا ہے کہ آپ کو کبوتر پرواز کرتا نظر آئے، اوپر یہ عمل تیار کرنا ہے. ایسے آپ نے تیار کر کے اس کے بعد آپ نے اسے کرنا کہ لپیٹ لینا ہے، اسے اپنا عطر وغیرہ لگا کے لپیٹ لینا ہے. لپیٹنے کے بعد اسے اوپر سے شاپر لگانا ہے، اچھے طریقے سے شاپر لگانا ہے اپنے اچھے طریقے سے، اور اس کو مضبوطی سے باندھ لینا ہے. اب جب باندھ لیا تو اس سے پہلے بھی جب آپ جیسے آپ نے گوشت لے کے پہلے رکھنا ہے نا بیف، اسے ہی آپ نے جنگلی کبوتر جو ہوتے ہیں، ایک جنگلی کبوتر آپ کے پاس ہو، جنگلی کبوتر جو جنگلی مل جاتے ہیں اکثر ہی، کہیں سے جا کے بندہ خرید بھی سکتا ہے. یہ جہاں پر کبوتر سیل ہوتے ہیں وہاں پر جنگلی بھی ہوتے ہیں. ادھر سے جا کے جنگلی کبوتر لانا، اس کے پاؤں کے ساتھ اس تویز کو باندھ دینا ہے. اس کے پاؤں کے ساتھ جیسے تویز تیار کرنا ہے. تیار کرنے کے بعد آپ نے اتنا ہی بس ویٹ کرنی ہے کہ تویز کو اس کے پاؤں کے ساتھ باندھ کر کبوتر کو کسی پنجرے میں یا کسی چیز میں چھوڑ دینا ہے تاکہ وہ محفوظ رہے. اب آپ نے ٹائم کا ویٹ کرنا ہے. آپ نے جیسے ہی آپ نے پھر کبوتر کو پکڑ کے